جی حقوق کے بعد ہاتھ باندھنے کا اس کی شرعی حیثیت. دیکھیں رکوع کے بعد واللہ اعلم علماء کا اختلاف ہے، اور میرے علم کے مطابق، ناقص علم کے مطابق، رکوع کے بعد جو خاص الفاظ ہیں وہ نہیں ملتے، نہ ہاتھ چھوڑنے کے نہ ہاتھ باندھنے کے، کہ رکوع کے بعد ہاتھ چھوڑ دو یا رکوع میں ہاتھ باندھ لو، دونوں نہیں ملتے. لیکن کچھ اشارے ایسے ملتے ہیں جن سے علماء نے وضع کا استدلال کیا کہ ہاتھ باندھ دینے چاہیے. مثال کے طور پہ سنن نسائی کی حدیث، اس کا اثر صحیح بخاری میں بھی ہے، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کھڑے ہوتے تھے تو آپ کے ہاتھ بندھے ہوتے تھے. اور نماز میں کھڑا ہونا دو موقعوں پر ہے، ایک قبل الرکوع اور ایک بعد الرکوع. تو چونکہ بعد الرکوع ہاتھ چھوڑنا نہیں ملتا، اور یہ عموم موجود ہے کہ جب بھی کھڑے ہوتے تھے آپ کے ہاتھ بندھے ہوتے تھے، تو اس عموم سے آپ لے سکتے ہیں. اور اس طرح کے اشارے ملتے ہیں، مثلا صحابہ کا بیان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات رکوع سے اٹھتے اور زیادہ کھڑے ہوتے، طویل قیام کرتے، حتیٰ ظننا انہ نسیہ، حتیٰ کہ ہمیں یہ گمان گزرتا کہ شاید آپ کو غلطی لگی، بھول گئے آپ. اس بھولنے کا معنی کیا ہے؟ شارحین نے اس کا معنی یہ کیا ہے کہ عادہ اذا القیام الاول، گویا نبی علیہ السلام کو یہ مغالطہ ہو گیا کہ آپ اس قیام کو رکوع سے پہلے والا قیام سمجھ بیٹھے. وہ لمبا ہوتا ہے، شاید نبی علیہ السلام اس قیام کی طرف لوٹ گئے. اور یہ وہم کب پیدا ہوگا صحابہ کے دل میں؟ جب ہاتھ بندھے ہوں گے. اگر ہاتھ چھوڑے ہوئے ہیں تو یہ وہم پیدا ہو ہی نہیں سکتا. تیسری چیز یہ ہے کہ نماز کی کوئی شکل آپ مخلوق کے سامنے نہیں دھار سکتے. نماز میں رکوع ہے، رکوع اللہ کے لیے، مخلوق کے سامنے رکوع نہیں کر سکتے. سجدہ نماز میں ہے اللہ کے لیے، اور مخلوق کے سامنے سجدہ نہیں کر سکتے. یہ تشہد کی صورت جو ہے یہ نماز کی مخصوص ہے، مخلوق کے سامنے نہیں کر سکتے. اور اسی طرح قیام، ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا، یہ مخلوق کے سامنے اس طرح نہیں کھڑے ہو سکتے. اور اگر اب ہاتھ چھوڑنا بھی نماز کی حالت ہے رکوع کے بعد، تو پھر اس طرح بھی نہیں کھڑے ہو سکتے، یہ بھی نماز کی کیفیت ہے. ہاتھ چھوڑ کے بہت سے لوگ کھڑے ہوتے ہیں. تو نماز کی کوئی بھی، ابن تیمیہ نے لکھا ہے، انہوں نے قبر کا ذکر کیا، قبر پر کھڑے ہو کر ایسی کوئی حالت نہیں اپنائی جا سکتی جو نماز کی ہو. اب قبر پر کیسے کھڑے ہوں گے؟ یوں کھڑے ہوں گے تو یہ نماز کی حالت ہے، ناجائز ہے. یوں کھڑے ہوں گے تو یہ بھی نماز کی حالت ہے، تو پھر یہ بھی ناجائز ہوگی، پھر کیسے کھڑے ہوں گے؟ تو اس طرح کے اشارات ملتے ہیں. وہ بھی اشارہ صحیح بن سکتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوتے رکوع سے تو بہت کھڑے ہوتے، حتیٰ کہ ہر عضو اپنے مقام پر لوٹ آتا، اپنے مقام پر لوٹ آتا. تو لوٹنے کا معنی کیا کرو گے؟ لوٹے گا وہیں جہاں سے آپ چھوڑ کر گئے. تو آپ جب رکوع سے قبل قیام میں تھے تو آپ کی حالت کیا تھی؟ اب آپ نے رکوع کیا اور واپس آپ نے وہیں لوٹنا ہے، تو کیسے لوٹیں گے؟ لوٹیں گے ویسے ہی جیسے آپ پہلے تھے. اب اگر ہاتھ چھوڑ دیے تو یہ کیفیت مختلف ہوگی. تو اس قسم کے اشارات ملتے ہیں واللہ اعلم، جن سے علماء نے استدلال کیا. اللہ تعالی ہم سب کو فہم حق کی توفیق دے. اور یہ اختلاف کوئی ہمارا منجی اختلاف نہیں، کیونکہ وہ اختلاف جو دلیل پر قائم ہو وہ اختلاف نہیں ہوتا. اگر دلیل ہے ہاتھ چھوڑنے کی تو وہ اختلاف شمار نہیں ہوتا. جی آج کل جو اجنبی کے ساتھ کرتے ہیں، جیسے اس کا کوئی کاروبار کرتا ہے وہ لوٹ لیتے ہیں، اس کو دربدر کر دیتے ہیں، تو ایسے عربی کے خلاف قاضی میں جائے جائے یا معاملات